बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। सदर ट्रंप चीन के 3 रोजा दौरे पर बीजिंग में मौजूद हैं। अमरीकी सदर का तैयारा एयरफोर्स 1 बीजिंग में लैंड हुआ, जहां चीन के नायब सदर हॉन्जिंग और आला हुकाम ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। सदर ट्रंप के इस्तकबाल के लिए रेड कारपेट बिछाया गया। पीपल्स लिबरेशन आर्मी के चाको चौबंद फौजी दस्ते और मिलिट्री बैंड के साथ साथ नीले और सफेद लिबास में मलबूस 300 चीनी बच्चों ने दोनों ममालिक के झंडे लहराकर सदर ट्रंप का इस्तकबाल किया। हॉन्जिंग का शुमार चीन के आला तरीन रहनुमाओं में होता है। ट्रंप के इस्तकबाल के लिए उन्हें भेजना यह जाहिर करता है कि चीन की आला क़यादत अमरीकी सदर का एहतराम करती है। इससे कबल 2017 के दौरान ट्रंप का चीन में इस्तकबाल करने के लिए एक स्टेट काउंसलर को भेजा गया था। जुमेरात की सुबह सदर ट्रंप के एजाज में बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में एक पुरवकार, रवायती और सरकारी तकरीब का इनेकाद किया जाएगा, जहां अमरीकी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा, जिसके बाद उनकी सदर शी जिनपिंग से अहम तरीन मुलाकात होगी। इस दौरान वो तारीखी मकाम टेम्पल ऑफ हेवन का दौरा भी करेंगे, जबकि उनके एजाज में खसूसी तकरीब का भी एहतमाम किया जाएगा। दूसरी जानिब चीन ने ट्रंप की आमद से कबल अपनी 4 रेड लाइन्स भी वाज़ेह कर दी हैं। चीन की जानिब से कहा गया कि ताइवान, इंसानी हकूक और दाखिली मामलात चीन की रेड लाइन्स हैं। इनमें किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और ना ही सदर ट्रंप के दौरे के दौरान इन पर किसी किस्म की कोई बात होगी। इससे पहले चीन रवानगी के मौके पर सदर ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका और चीन दोनों सुपर पावर्स हैं। फौजी ताकत के लिहाज से हम दुनिया का सबसे मजबूत मुल्क हैं, जबकि चीन को दूसरे नंबर पर समझा जाता है। मार्च में सदर ट्रंप का दौरा चीन ईरान जंग की वजह से मौखर हो गया था। आखिरी दफा चीन का दौरा करने वाले अमेरिकी सदर भी डोनाल्ड ट्रंप ही थे, जो 2017 में पहली मुद्दत सदारत में चीन पहुंचे थे। नवंबर 2017 में अपने पहले दौरा चीन के मौके पर सदर ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग की मौजूदगी में दोनों ममालिक की कंपनियों के दरमियान रिकॉर्ड 253.5 अरब डॉलर मालियत के 34 से जायद तजारती मुआहदों और मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत हुए थे। तजारती हजम के लिहाज से यह आलमी तारीख के सबसे बड़े तजारती पैकेजेस में से एक था। रवानगी से कबल सदर ट्रंप ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि वो सदर शी जिनपिंग के साथ सबसे ज्यादा तवज्जो तजारती मामलात पर देंगे। मुलाकात में चीन को अमरीकी मंडियों के लिए खोलने का कहेंगे। सदर ट्रंप ने कहा कि अमरीका चाहता है कि चीन अमरीका ज़रई अजनास, हवाई जहाज़ों की खरीदारी में इजाफा करे, ताकि दोनों ममालिक के दरमियान तजारती ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाया जा सके। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक दोनों रहनुमा तिजारत, इलाकाई सलामती, आलमी मईशत समेत मुख्तलिफ अहम अमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। माहिरीन के नज़दीक ये मुलाकातें अमरीका और चीन के ताल्लुकात के मुस्तकबिल के लिए अहम समझी जा रही हैं। सदर ट्रंप के दौरे को दोनों ममालिक के ताल्लुकात, आलमी सियासत और मईशत के लिहाज से इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। अगरचे अमरीका और चीन स्ट्रेटेजिक हरीफ हैं, लेकिन दोनों मुआशी तौर पर एक दूसरे पर इन्हसार भी करते हैं। अमरीका को सस्ती मैन्युफैक्चरिंग के लिए चीन की ज़रूरत है, जबकि चीन को अमरीकी मार्केट, टेक्नोलॉजी और डॉलर पर मबनी आलमी मईशत तक रसाई दरकार है। यानी वाशिंगटन इक्तसादी फ़ायदे चाहता है, जबकि बीजिंग पाबंदियों में नरमी का ख्वाह है। तज्जियाकारों का कहना है कि सदर ट्रंप इस वक्त दिफाई पोजीशन में है। ईरान जंग ने अमेरिका में महंगाई की शरह में इजाफा किया है, जिससे नवंबर के वस्त मुद्दती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी की बर्तरी खतरे में पड़ गई है। माहिरीन का मानना है कि ट्रंप इंतजामिया की कोशिश है कि चीन से बड़े तजारती मुआहदे करके अपनी पोजीशन मुस्तहकम की जा सके। सदर ट्रंप के हमरा सियासी या सरकारी वफ्द के अलावा मारूफ कारोबारी अफराद पर मुश्तमिल तजारती वफ्द भी चीन पहुंचा है, जिसमें अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो भी मौजूद हैं, जिनकी सरबराही में अमरीकी वफ्द चीनी हुक्काम के साथ तजारत, सरमायाकारी और टेक्नोलॉजी से मुतलिक अहम मुज़ाकरात करेगा। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप के हमरा चीन जाने वाले वफ्द में 17 बड़ी अमरीकी कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव शामिल हैं। इस दौरे में शामिल नुमाया शख्सियात में एप्पल के टिम कुक, टेस्ला के एलन मस्क, एनवीडिया के जेनसन हुआंग, ब्लैक रॉक के लैरी फिंक, बोइंग के कैली ऑटबर्ग और गोल्डमैन सॉक्स के डेविड सोलोमन और मेटा के सदर और नायब चेयर डैना पाउल शामिल हैं। इब्तदाई फहरिस्त में एनवीडिया के सरबराह जेनसन हुआंग शामिल नहीं थे, ताहम गैर मुतवक्के पेशरफ्त में हुआंग इस वक्त बीजिंग जाने वाली एयरफोर्स 1 पर सवार हुए, जब तैयारा अलास्का के शहर एंकरिज में ईंधन के लिए रुका। एनवीडिया के एक तर्जुमान ने बीबीसी को बताया कि जेनसन सदर ट्रंप की दावत पर इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं, ताकि अमरीका और इंतजामिया के मकासद की हिमायत की जा सके। बीबीसी के मुताबिक जब ट्रंप को यह इल्म हुआ कि हुआंग इस दौरे के लिए मुंतखब अहदेदारों की फहरिस्त में शामिल नहीं, तो उन्होंने खुद मंगल की सुबह एनवीडिया के सरबराह को फ़ोन करके मदऊ किया। बाद में ट्रंप ने इस मीडिया रिपोर्ट पर तनकीद की, जिसमें कहा गया कि हुआंग को तकरीब में मदऊ नहीं किया गया। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा, हकीकत यह है कि जेनसन इस वक्त एयरफोर्स 1 पर मौजूद हैं और जब तक मैं उन्हें जाने को ना कहूँ, जो कि बहुत गैर मुमकिन है। CNBC की रिपोर्टिंग गलत और फेक न्यूज़ है। तजारती ग्रुप में हुआंग की ताख़ीर से शमूलियत काबिल तवज्जो है, क्योंकि एनवीडिया की जदीद मसनूई ज़हानत की चिप्स अमरीका और चीन के दरमियान मुकाबले में अहमियत इख्तियार कर चुकी हैं।
ہوانگ صدر ٹرمپ کی کونسل آف ایڈوائزرز آن سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے رکن بھی ہیں، جہاں دیگر کاروباری رہنماؤں میں میٹا کے مارک زکربرگ اور اوریکل کے سربراہ لیری ایلیسن بھی شامل ہیں۔ انویڈیا ان کمپنیوں میں شامل ہے جو چین میں اپنے کاروباری مسائل حل کروانے کی کوشش کر رہی ہے۔ کمپنی کو اپنی جدید H200 چپس چین میں فروخت کرنے کے لیے ریگولیٹری منظوری حاصل کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ الجزیرہ کی تجزیاتی رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کا بنیادی ایجنڈا تجارت ہے۔ واشنگٹن چاہتا ہے کہ بیجنگ امریکی مصنوعات بشمول بوئنگ طیارے، گوشت، سویابین کی خریداری میں اضافہ کرے۔ دوسری جانب چین چاہتا ہے کہ امریکہ جدید چپس، سیمی کنڈکٹر ٹیکنالوجی پر عائد پابندیوں میں نرمی لائے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ بیجنگ میں ہونے والی ملاقاتوں میں تجارت، مصنوعی ذہانت، سیمی کنڈکٹرز، سرمایہ کاری، توانائی، تائیوان اور عالمی سلامتی جیسے اہم معاملات زیر بحث آئیں گے۔ رپورٹس کے مطابق امریکہ چین کے تیزی سے بڑھتے ہوئے جوہری پروگرام کو روکنے کے لیے چین کو تخفیف اسلحہ کے نئے ممکنہ معاہدوں میں شامل کرنے کی بھی کوشش کرے گا۔ صدر ٹرمپ کا یہ دورہ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب وہ ایران کے ساتھ جنگ کے باعث داخلی سطح پر عوامی مقبولیت میں کمی اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان ٹیکنالوجی کے میدان میں مقابلہ عروج پر ہے۔ امریکہ نے حالیہ برسوں میں چین کو جدید سیمی کنڈکٹرز اور چپ بنانے والے آلات کی فراہمی پر سخت پابندیاں عائد کی تھیں۔ واشنگٹن کا موقف ہے کہ ان پابندیوں کا مقصد چین کی فوجی اور مصنوعی ذہانت کی صلاحیتوں کی رفتار کو محدود کرنا ہے۔ دوسری جانب چین نایاب معدنیات کی عالمی ریفائننگ کا تقریباً 90% کنٹرول کرتا ہے۔ یہ معدنیات سیمی کنڈکٹرز، الیکٹرک گاڑیوں، دفاعی ساز و سامان، سمارٹ فونز اور جدید الیکٹرانکس کی تیاری کے لیے بنیادی اہمیت رکھتی ہیں۔ بیجنگ نے امریکی پابندیوں کے جواب میں متعدد اہم معدنیات کی برآمد پر سخت پالیسیاں نافذ کی ہیں، جس کے باعث امریکی آٹو موبائل اور ایروسپیس صنعتوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ صدر ٹرمپ کی آمد سے قبل ان کی اعلیٰ تجارتی مذاکرات کار اسکاٹ بیسنٹ نے جنوبی کوریا کے انچوئن ہوائی اڈے پر چینی نائب وزیر اعظم ہی لائفنگ کے ساتھ 3 گھنٹے طویل غیر رسمی مگر اہم ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات کا مقصد گزشتہ سال دونوں معیشتوں کے درمیان ہونے والے نازک تجارتی معاہدے کو برقرار رکھنا ہے۔ اکتوبر میں طے پانے والے اس معاہدے کے تحت ٹرمپ نے چینی مصنوعات پر ٹیرف ختم کیے تھے، جبکہ صدر شی جن پنگ نے دفاعی اور الیکٹرانک گاڑیوں کی صنعت کے لیے ناگزیر نایاب معدنیات کی عالمی سپلائی باہر رکھنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ چین کے سوشل میڈیا پر بھی صدر ٹرمپ کے دورے کے چرچے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا طیارہ بیجنگ پہنچا تو چین کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ویبیو پر #ویلکم ٹرمپ ٹو چائنا سب سے زیادہ ٹرینڈ کرنے والا موضوع بن گیا۔ چینی سوشل میڈیا پر ٹرمپ کا چینی عرفی نام چوان جیان گو ہے، یعنی کافی گردش کر رہا ہے، جس کا لفظی مطلب ہے ملک بنانے والا ٹرمپ۔ یہ دراصل طنزیہ انداز میں کہا جاتا ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ امریکی صدر کی تنہائی پسند خارجہ پالیسی اور اندرونی طور پر تقسیم پیدا کرنے والا سیاسی ایجنڈا چین کو عالمی سطح پر امریکہ پر سبقت حاصل کرنے میں مدد دے رہا ہے۔ ایران امریکہ کشیدگی بڑھ رہی ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں۔ منیر اکرم صاحب سابق سفیر ہیں اقوام متحدہ میں، سابق پاکستان کے مستقل مندوب ہیں۔ منیر اکرم صاحب، ایران امریکہ کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے، ایسے میں صدر ٹرمپ چین پہنچے ہیں جہاں ان کی صدر شی سے ملاقات بھی ہونی ہے۔ چین کے ایران کے ساتھ اچھے تعلقات تو ہیں، پس پردہ یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ چین ثالثی کی کوششیں بھی کرتا آیا ہے۔ ایسے میں صدر ٹرمپ کے اس دورے کی ٹائمنگ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کوئی بریک تھرو، کوئی امید رکھنی چاہیے؟ میرے خیال میں چین اس جنگ میں وہ آگے نہیں آئے گا۔ چین میرے خیال میں کوائٹلی سپورٹ کر رہا ہے، وہ پاکستان کی جو کوششیں ہیں میڈیشن کی، چین اس کو سپورٹ کر رہا ہے، اور میرے خیال میں انہوں نے ایک پیغام بھی بھجوا دیا ہے کہ پاکستان اپنی میڈیشن جاری رکھے۔ تو میری نظر میں کچھ وہاں بات چیت ہو سکتی ہے، پر وہاں بیجنگ سے کوئی فیصلے پر یا اس پہ کوئی ڈیکلریشن میرے خیال میں نہیں۔ ٹھیک، اچھا آپ سمجھتے ہیں کیونکہ چین نے ٹرمپ کی آمد سے قبل ہی نے اپنی ریڈ لائن واضح کی تھی کہ تائیوان، انسانی حقوق اور داخلی معاملات جو چین کی ریڈ لائنز ہیں اس پر بات نہیں ہوگی، کسی قسم کی مداخلت برداشت نہیں کی جائے گی، تو کیا ٹرمپ اس دورے میں کوئی اپنا بڑا اسٹریٹجک فائدہ حاصل کر پائیں گے؟ میرے خیال میں ٹرمپ صاحب کی جو پرائیورٹی ہے وہ تجارت ہے اور ٹیکنالوجیز کے ساتھ جڑی ہوئی۔ تو تجارت میں بہت سارے وہ امریکن جہاز بیچنا چاہتے ہیں، سویابین اور ایگریکلچر جو پروڈکٹ ہیں وہ بیچنا چاہتے ہیں،
اور جو امریکن تیل گیس وغیرہ بھی بیچنا چاہتے ہیں تو اس پہ فوکس ہے. دوسری طرف وہ چاہتے ہیں کہ جو چینی کنٹرول ہے ریئر ارتھ کریٹیکل منرلز پہ، اس میں چین اس پہ پابندی نہیں لگائے، امریکہ کو ایکسیس ہو. چین کا جو کنسرن ہے کہ وہ امریکہ نے جو ٹیکنالوجی کے اوپر ریسٹرکشن بنائی ہیں، ایڈوانس کمپیوٹر چپس ہیں، اس کے اوپر جو پابندیاں لگائی ہیں اس کو ہٹایا جائے. تو میرے سامنے فوکس جن چیزوں پہ ہوگا، دو طرفہ جو بائیلیٹرل ایشوز ہیں یہ، ٹھیک ہے. اس میں باقی چیزیں بھی مسئلے جو ہیں، تائیوان کا مسئلہ ہے، ایران کا مسئلہ ہے، یہ چیزیں اس میں بات چیت ہوگی. تو میری نظر میں جو فوکس ہوگا وہ ان کی جو دو طرفہ جو مسئلے ہیں. ٹھیک. یعنی ایران والا معاملہ، جس طرح ٹرمپ صاحب جب جہاز پہ بیٹھ رہے تھے انہوں نے کہا مجھے نہیں لگتا کہ چین ہماری ایران جنگ پر کوئی مدد کر سکتا ہے، ہم بات ضرور کریں گے ایران سے متعلق. تو ایران تو چین سمیت دیگر طاقتوں سے گارنٹی تو مانگ رہا ہے نا، تو کیا امریکہ بھی چاہے گا کہ چین مداخلت کرے؟ امریکہ چاہتا ہے کہ چین مدد کرے ایرانیوں کو منوانے کے لیے. جو شرط جو دی ہے اور ان کو کھول دیں، نیوکلیر جو مسئلے ہیں اس کے اوپر معاہدہ کر لیں، کمٹمنٹس دے دیں. یہ سب چیزیں تو وہ چاہتے ہیں کہ چین اپنا انفلوئنس استعمال کرے ایران کے ساتھ. چین استعمال کر سکتا ہے پر وہ چھپ کے کرے گا، کھل کے نہیں کرے گا. یعنی کہ ایک فرنٹل رول نہیں لے گا ایران کو کسی طریقے سے بنانے کا. اچھا سر، یہ بھی ہے نا کہ ٹرمپ کے ہمراہ بڑی بڑی ان کی کمپنیز کے اونرز ہیں، انڈسٹری جو ہے جس پہ امریکہ کی اکانومی بیس کرتی ہے، یہ سب اس کے اندر موجود ہیں. ایلن مسک ہو گئے، ایپل کے سربراہ ٹم کوک ہو گئے. ٹرمپ صاحب جب صدر منتخب ہوئے تھے اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ چین میں ایپل کی پروڈکشن ہم روک دیں گے. اس کے علاوہ دیگر امریکی کمپنیوں کے سربراہان بھی ساتھ موجود ہیں. تو کیا یہ کہنا درست ہوگا یہ دورہ سیاسی سے زیادہ ایک معاشی ڈیل میکنگ مشن ہو سکتا ہے؟ جیسا کہ آپ نے کہا وہ ایک کاروباری شخصیت تو ہے. جی جی بالکل. میرے ذہن میں ٹرمپ صاحب کا جو فوکس ہے وہ وہی معاشی معاملوں پر ہوگا. وہ چاہتے ہیں ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہیں ان کے اوپر کچھ مدد کروائیں گے، تجارت کے اوپر کروائیں گے، انویسٹمنٹ کی جو مسئلے کھڑے ہو گئے ہیں آپس میں اس کے اوپر کروائیں گے. امریکن کمپنیز میں چین میں انویسٹمنٹ بہت ساری کی ہے اور وہ ان کے کچھ خرچات ہیں ٹھیک. ان پہ دی جائے گی. جو چین کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ امریکہ میں بند کر دی ہے. بہت سارے سیکٹرز چین کے بھی خرچے نہیں ہیں. تو یہ مسئلے میرے خیال میں مین مسئلے یہ ہوں گے. بہت شکریہ. سفیر اقوام متحدہ میں پاکستان کے سابق بندو منیر اکرم صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. پاکستان فرنٹ اس بریک کے بعد. صدر ٹرمپ کے اس دورے کی ٹائمنگ بہت اہم ہے. چین امریکہ ایران تنازع میں خاموشی سے ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے. مارچ میں چین اور پاکستان نے جنگ کے خاتمے کے لیے 5 نکاتی منصوبہ پیش کیا تھا جس کا مقصد جنگ بندی کرانا اور آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنا تھا. واشنگٹن میں چین روانگی سے قبل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے ایران کو ایک بار پھر سخت دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر تہران کی جنگ کے خاتمے اور جوہری پروگرام سے متعلق امریکی شرائط تسلیم نہ کی گئیں تو امریکہ اپنا کام مکمل کر دے گا. صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے چینی صدر کے ساتھ ایران جنگ کے بارے میں طویل بات کریں گے، لیکن وہ نہیں سمجھتے کہ ایران کے معاملے پر چینی صدر کی مدد کی ضرورت ہے. صدر ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مذاکراتی عمل میں شاندار رہا ہے. فیلڈ مارشل بہترین شخصیت ہیں. صدر ٹرمپ کے چین روانگی سے قبل بھی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ وانگ یی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں خطے کی صورتحال، ایران امریکہ کشیدگی اور جنگ بندی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. میڈیا رپورٹس کے مطابق پس پردہ چینی حکام اپنے ایرانی ہم منصبوں کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ صدر ٹرمپ کا دورہ چین غیر معمولی اہمیت اختیار کر گیا ہے. صدر ٹرمپ کے اس دورے کو دونوں ممالک کے تعلقات، عالمی سیاست اور معیشت کے لحاظ سے انتہائی اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق واشنگٹن بیجنگ پر زور دیتا آیا ہے کہ وہ تہران پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے کیونکہ چین
ایرانی تیل کا سب سے بڑا خریدار ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ چین ابنائے ہرمز کو کھول لیں اور اسے محفوظ بنانے میں مدد کرے، جو عالمی توانائی کی سپلائی کے لیے شہرک کی حیثیت رکھتی ہے۔ صدر ٹرمپ کے دورہ چین پر بات کر لیتے ہیں سابق وزیر خارجہ وزیر دفاع خرم دستگیر صاحب سے۔ خرم دستگیر صاحب، میں ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ چین سے متعلق بعد میں بات کرتا ہوں، لیکن یہ بتائیے کہ گزشتہ ہفتے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی بریک تھرو ہو جائے گا، دورہ چین سے پہلے کوئی سیٹنگ ہو جائے گی، لیکن پھر امریکی تجاویز پر جس طریقے سے ایران نے جواب دیا اور پھر اب دونوں طرف سے لفظی گولہ باری بھی تیز ہو گئی ہے، ٹرمپ صاحب دوبارہ حملے کی بھی دھمکیاں دے رہے ہیں، تو الٹیمیٹلی آپ کو کیا نتیجہ نظر آتا ہے؟ کوئی بریک تھرو یا ایک چھوٹا سا فاسٹ پین ہوگا ایران پر حملے کا؟ جی، ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ حملے کا امکان کم ہوتا جا رہا ہے، اور غالباً اگر ہم حساب لگائیں تو اب اس سیز فائر کو جو ہے جنگ سے زیادہ طویل ہو چکا ہے، جتنے دن کی جنگ تھی اس سے زیادہ کا سیز فائر ہو چکا ہے، تو لہذا اب دونوں جو فریقین ہیں وہ یہ چیز جج کر رہے ہیں کہ کیا مزید لڑائی سے ان کا کوئی تصویراتی مقصد حل ہو جائے گا یا نہیں۔ ایک تو مقصد ہے نا کہ صرف دوسرے آپ نے اپنے دشمن کو سو کال نقصان پہنچانا ہے، لیکن یہ مقصد نہیں ہے۔ مقصد تو یہ کہ آپ کی مقصد ایکچوئل کوئی اسٹریٹجک ایم اچیو ہوگا مزید لڑائی سے، اور یہ بات واضح ہے کہ نہیں ہوگا۔ تو لہذا اسی لیے اب دونوں سائڈز جو ہیں جو کہ نیگوسیشن میں کوئی ایسی اچنبھے کی بات نہیں ہے، میکسیمل گینز کے لیے کھیل رہے ہیں، اور امریکہ کی اپنی جو سوچ ہے صدر ٹرمپ کی خاص طور پہ کہ وہ انگریزی میں کہتے ہیں سیونگ فیس، کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو ہے عزت بھی برقرار رہے، لیکن جو انہیں جس شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے ایران میں کہ وہ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکے، اور اس کے نتیجے میں یہ ایک کسی نے تو لطیفہ بنا کے لکھا تھا کہ دیکھیے ہمیں جو ہے وہ اتنی بڑی نیگوسیشن اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کی جا رہی ہے جو کہ 27 فروری کو پہلے سے ہاتھ میں موجود تھا، یعنی آبنۂ ہرمز جو ہے وہ سب کے لیے کھلی تھی، اس پر کوئی ٹول نہیں تھا، کسی قسم کا اس پہ کوئی ڈسپیوٹ نہیں تھا، تو اب اس کو حاصل کرنے کے لیے اتنی اس کے لیے اب دنیا کو تکلیف بھی ہو رہی ہے روزانہ کی بنیاد پہ، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ایک تناؤ کا ماحول بھی ہے، اور دوسرا یہ بھی ہے کہ امریکہ جو ہے جو اس کا جو کی مقصد تھا کہ وہ ایران کی حکومت میں اس طرح کی تبدیلی لائے کہ وہ امریکہ اور اسرائیل کے آگے گھٹنے ٹیک دیں، اس میں بھی وہ ناکام ہو گئے، تو لہٰذا اس وقت جو ہے وہ جنگ کے امکانات کم ہیں، غالباً دونوں سائڈیں جو ہے وہ اپنا میکسیمل گین حاصل کرنے کے لیے پوزیشننگ کر رہی ہیں، لیکن میری یہ توقع ہے کہ اب بہت زیادہ دیر نہیں ہوگی اور یہ معاملہ طے پا جائے گا۔ اچھا، جو مین پوائنٹ ہے، چین ایران امریکہ تنازع میں خاموشی سے ثالثی کا کردار ادا کرتا رہا، جو مین ثالث پاکستان ہے مسلسل چین سے رابطے میں، پرائم منسٹر صاحب بھی، اسحاق ڈار صاحب بھی، لیکن ایران کی ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ چین جیسی کوئی سپر پاور سے کوئی گارنٹی ملے، تو ایسے میں صدر ٹرمپ کا دورہ چین آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس دورے میں بھی کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے؟ جی، اگر آپ چین کا جو ابھی تک کا بیہیویئر ہے جنگ کے بعد سے اگر اس پہ قیاس کریں گے تو کوئی بریک تھرو نہیں ہوگا، کیونکہ چین نے اس سارے معاملے میں حالانکہ ان کے بہت گہرے معاشی مفادات ہیں، ان کا تو تقریباً 45% تیل جو ہے وہ یہاں مڈل ایسٹ سے جاتا ہے، اور ایران کا بہت بڑا بائر ہے، چونکہ ایران پہ سینکشنز تھی دنیا کی، تو چین اس کا بہت بڑا بائر تھا، تو لیکن چین نے اس سارے معاشی مفادات کے باوجود اس سارے معاملے میں سامنے آ کر کسی بھی قسم کی میڈییشن یہاں تک کہ مطالبہ بھی نہیں کیا، وہ صرف یہ کہتے رہے کہ جی آپس میں جو ہے وہ گفتگو ہونی چاہیے، یہ معاملہ حل ہونا چاہیے، اور چین کا جو اصل کردار ہے وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے پیچھے کھڑا ہے۔ ٹھیک، اچھا خرم صاحب، مجھے ذرا یہ بھی جاننا ہے نا، پچھلے کچھ دنوں سے ہم مغربی میڈیا اسپیسیفکلی امریکی میڈیا کی جانب سے پاکستان کے کردار کو ایز اے ثالث اس کو متنازع بنانے کی کوشش کریں کہ ایران امریکہ مذاکرات میں ہیں، کچھ ایک دو ٹرمپ کے قریبی لوگ بھی ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ پاکستان پہ وہ ٹرسٹ نہیں رہا، لیکن ٹرمپ صاحب نے ایک مرتبہ پھر فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم صاحب کے کردار کی تعریف بھی کی۔ مغربی میڈیا کی جانب سے کیوں پاکستان کے کردار کو متنازع بنایا جا رہا ہے؟ کیا اسرائیل فیکٹر ہے یا آپ کچھ اور کہیں گے؟ جی، براہ راست اسرائیل فیکٹر ہے۔ دیکھیے، اس سے ہمیں اس چیز کو رد نہیں کرنا
کہ اسرائیل آج سے نہیں کم از کم 45 سالوں سے پاکستان کے جوہری پروگرام کو تباہ کرنا چاہتا ہے. 1980 کے دہائی کے آغاز میں بھی انہوں نے یہ کوشش کی تھی لیکن وہ اس میں ناکام ہوئے, اور تب سے ان کی جس طرح جب انہوں نے, اگر میں یاد کرا سکوں, عراق میں جو اربیل کا اٹامک ری ایکٹر تھا اس کو تباہ کیا تھا, تو لہذا وہ تب سے پاکستان ان کی ریڈار میں. اب پاکستان ریڈار میں اس لیے آیا ہے کہ پاکستان کی کوششوں کی وجہ سے اسرائیل کا جو مین اسٹریٹجک مقصد تھا کہ وہ ایران کو تباہ کر دیں, پاکستان نے وقت پر وہ ایک مصالحت کی کوشش کا آغاز کر کے سیز فائر کروا کے اسرائیل کے جو ہم یہی کہہ سکتے ہیں گھناؤنے عزائم تھے اس خطے کے بارے میں, پاکستان نے ان کو مٹی میں ملا دیا. تو لہذا اب وہ پاکستان اسرائیل کے ریڈار میں, اور یہ مغربی میڈیا ضرور ہے یا امریکی میڈیا ضرور ہے, لیکن آپ دیکھیے نا امریکی میڈیا میں پھر جب جس طرح بھی اتوار کے روز جو ہے ایک بڑا سیریس ان کا نیوز پروگرام ہے, اس نے نیتن یاہو کا انٹرویو کیا, اس نے ہر قسم کے الزامات پاکستان پہ لگائے, اور اس سے پہلے بھی بینجامن نیتن یاہو آن ریکارڈ ہیں یہ کہنے پہ کہ جی ہمیں اگر کسی جن ممالک سے خطرہ ہے اس میں ایک انہوں نے پاکستان کا نام لیا اور بار بار وہ لیتے ہیں. تو یہ کوشش یہی ہے. اور اب ایک سی بی ایس نیوز کی بھی آپ نے, اگر آپ کے ناظرین نے دیکھا ہو کہ کہا گیا جی کہ پاکستان نے ایران کے جہازوں کو پناہ دی تھی, وہ بالکل ہی جھوٹ خبر ہے سلمان صاحب, وہ بہت ہی یعنی غلط خبر انہوں نے ایک چلائی ہے. اور اس پہ پاکستان میں میری تو توقع ہوگی کہ پاکستان کی جو سفارت خانہ ہے وہ اس پہ چارہ جوئی بھی کرے گا, اور اگر ضرورت پڑی تو قانونی چارہ جوئی بھی ہونی چاہیے کہ آپ نے بغیر ثبوت کے اتنا بڑا الزام کس طرح لگا دیا. نہیں, وزارت خارجہ نے اس بات کی تردید بھی کی, ظاہر بات ہے کوئی نیکسٹ سٹیپس بھی ہوں گے. آپ کے بڑے زبردست کیبنٹ کے پروفائلز تھے نا, دفاع بھی خارجہ بھی, تو ایسے میں بہت سے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جب بھی یہ جنگ ریپ اپ ہوگی تو دنیا میں نئی صف بندی ہوگی, نئے الائنس بنیں گے, نئے معاہدے ہوں گے. بلومبرگ اپنی رپورٹ میں کہہ رہا ہے ترکی اور قطر پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی معاہدے کا حصہ بن سکتے ہیں. آج خواجہ آصف صاحب نے بھی اس بات کا اشارہ دیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ایسا ہے؟ جی, دنیا میں صف بندی ہو چکی ہے, ابھی صرف اس کا اعلان ہونا باقی ہے. جب دیکھیے جو ورلڈ آرڈر ہے جو دوسری جنگ عظیم کے بعد, اور اگر آپ حالیہ ڈیکیڈز میں جائیں گے تو 1991 میں عراق وار کے بعد جو ایک سول سپر پاور امریکہ دنیا میں ابھری, اب وہ دور ختم ہو رہا ہے. اور امریکہ کی جو صدر ٹرمپ کی خاص طور پہ جو ان کی سوچ ہے, انہوں نے وہ امریکہ کی جو ذمہ داریاں امریکہ نے اٹھائی تھی, اور میں صرف ایک بات کر دوں گا شاید سمجھ آ جائے, کہ امریکہ جو ہے وہ دوسری جنگ عظیم کے بعد سے سمندر میں آزاد جہاز رانی کا سپورٹر رہا ہے. اس نے اس کے لیے اپنے جو ہے بحری بیڑا بھی موو کیا ہے کہ پوری دنیا میں جب جو انٹرنیشنل واٹرز ہیں اس میں کوئی ملک ٹول نہیں لگائے گا, کسی کو روکے گا نہیں. اور اس کا مقصد یہی تھا کہ بین الاقوامی تجارت کو پروٹیکشن دی جائے. اس میں امریکہ کا بھی فائدہ تھا کہ اس کی تجارت کو بھی کوئی رکاوٹ نہیں تھی. اب امریکہ جو ہے وہ اس ذمہ داری سے پیچھے ہٹ گیا, جو فریڈم آف نیویگیشن اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اس طرح کی بہت ساری جو ذمہ داریاں ہیں جب امریکہ اس سے پیچھے ہٹ رہا ہے. یا ایک چیز جو آئی تھنک اس جنگ میں سب سے واضح ہوئی کہ یہ جو عرب ممالک تھے جنہوں نے ٹریلینز آف ڈالرز کے ہتھیار امریکہ سے خریدے, اس امید میں ان کو بیچ دیے کہ امریکہ اگر ایسی کوئی جنگ کا موقع آئے گا تو امریکہ ان کا تحفظ کرے گا, اور امریکہ نے ان کے تحفظ کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں ایک گولی بھی نہیں چلائی. تو لہذا تب جب ایک چیز ٹیسٹ ہوئی, اس میں ناکامی ہوئی, تو سب جو دوسرے ممالک ہیں جن کے پاس اپنے اس طرح کے دفاعی سیٹ اپس نہیں ہیں, تو وہ ایک ضمنی گارنٹی کی طرف دیکھیں گے. اور اسی کا جو ہے اشارہ پہلے جو آج خواجہ آصف صاحب نے بھی دیا, بلومبرگ بھی نے دیا, کہ وہ تمام ممالک جو اب ایک سپلیمنٹری گارنٹی چاہتے ہیں اپنی سیکیورٹی کی, وہ پاکستان کی طرف دیکھیں گے, کیونکہ اس ریجن میں پاکستان جو ہے وہی ایک سالڈ ڈیفنس پاور ہے. ٹھیک, بہت شکریہ سابق دفاع خرم دستگیر صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. پاکستان فرنٹ اس بریک کے بعد. آئی ایم ایف کے دباؤ اور حکومت کی روز بدلتی پالیسیوں نے عوام کے لیے سفید پوشی کا بھرم رکھنا بھی مشکل بنا دیا ہے. مہنگائی کے طوفان سے لڑتے لڑتے ملک کی نصف آبادی خط غربت سے نیچے جا چکی ہے. ورلڈ بینک کی جون 2025 کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ 45% یعنی 11 کروڑ 25 لاکھ پاکستانیوں کی روزانہ کی آمدنی $4.20 سے کم تھی. عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق ملک کی غریب ترین آبادی کی شرح 16.5% ہے, جس کی روزانہ آمدن
$3 फीकस है, जबकि आलमी बैंक ने जिस अपर मिडिल क्लास को करार दिया उसकी रोजाना आमदन $8.5 यानी 66,870 रुपए बनती है। यही वो तबका है जिसे सफेद पोश भी कहा जाता है और ये पाकिस्तान की कुल आबादी का 88.4% अफराद पर मुश्तमिल है। लेकिन मौजूदा हालात में बढ़ती कीमतें और बेरोजगारी ने इस अपर मिडिल क्लास को आउट क्लास किया। ईरान जंग की वजह से पेट्रोल की कीमतें हर हफ्ते बढ़ रही हैं, जिससे महंगाई का घोड़ा सर पर दौड़ते हुए इस अपर मिडिल क्लास की सफेद पोशी को रोनता चला जा रहा है। वजीर तवानाई अवैस लगारी ने मुल्क से लोड शेडिंग के खात्मे के हवाले से बड़ा दावा किया है। अवैस लगारी ने कहा कि 11,500 से ज्यादा फीडर्स पर जीरो लोड शेडिंग है, लेकिन अब भी जहां लोड शेडिंग हो रही है वहां बिजली चोरी है। नेट मीटरिंग पर बात करते हुए अवैस लगारी ने कहा, नेट मीटरिंग इस्तेमाल करने वाले गरीब ही नहीं, अगर कोई शहरी 1 लाख रुपए का सोलर सिस्टम लगाता है तो तकरीबन 3 साल में उसकी लागत पूरी हो जाती है। ऐसे में हुकूमत सीने पे पत्थर रखकर कीमतें बढ़ा रही है, लेकिन अवाम इसी पत्थर तले कुचले चले जा रहे हैं, क्योंकि ओगरा और वजारत तवानाई की सरकारी अदाद शुमार पर मबनी माउंटेन वेंचर्स के तजिए के मुताबिक पाकिस्तान में सार्फिन पेट्रोल पर फी लीटर तकरीबन 145 रुपए टैक्स अदा कर रहे हैं। यानी हुकूमत ने 686 अरब रुपए का टैक्स शॉर्टफॉल इसी अपर मिडिल क्लास यानी सफेद पोश पाकिस्तानियों की जेबों से निकालने की ठान ली है, क्योंकि अमीर तो हुकूमत को अपनी तिजोरी की चाबी देने को तैयार नहीं है। IMF हो या हुकूमत, सबसे पहला वार गरीब की सब्सिडी पे होता है, जिसकी मिसाल 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले पाकिस्तानियों को बड़ा झटका देने के प्लान की सूरत में सामने आ रही है। नून लीग ने इंतखाबी मुहिम के दौरान 200 यूनिट बिजली मुफ्त देने का ऐलान किया। पीपल्स पार्टी ने भी मुफ्त बिजली देने के वादे किए, लेकिन 200 यूनिट मुफ्त बिजली तो दूर की बात, अब तो 200 यूनिट की प्रोटेक्टेड कैटेगरी पर भी बिजली गिराने की तैयारियां हैं। IMF ने 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सफेद पोश पाकिस्तानियों का रिलीफ खत्म करने का मुतालबा किया तो हुकूमत ने फौरी हामी भर ली। अब कहा जा रहा है कि सब्सिडी को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डाटा के साथ मुंसलिक करने का प्लान है। सवाल है कि जो पहले ही हुकूमत से माहाना 3,000 रुपए वसूल कर रहे हैं, वो बिजली के 100 यूनिट भी इस्तेमाल कर लें तो बड़ी बात है। असल इम्तिहान तो इन 88% पाकिस्तानियों का है, जिसे हुकूमत गरीब मानने को तैयार नहीं और वो किसी के सामने हाथ फैलाने से भी कासिर है। मौजूदा हालात में ये नाम निहाद अपर मिडिल क्लास तख्ता मश्क बनने जा रही है, क्योंकि अभी तो पार्टी शुरू हुई है। पेट्रोल और बिजली के बाद अगला महाज गैस का है, जिस पे IMF और हुकूमत की नजर है। बिजली के बाद यहाँ भी प्रोटेक्टेड सार्फिन निशाना बनने जा रहे हैं। जराये के मुताबिक हुकूमत ने IMF को यकीन दहानी करा दी है कि जनवरी 2027 तक गैस सार्फिन को दी जाने वाली 140 अरब रुपए की क्रॉस सब्सिडी खत्म कर दी जाएगी। इस फैसले का मकसद गैस की कीमतों के निज़ाम को शफाफ बनाना और सनती और तजारती शोबे पर पड़ने वाले इजाफी बोझ को कम करना है। अब सब्सिडी का मौजूदा निज़ाम खत्म करके तमाम सार्फिन से यकसा औसत नर्ख वसूल किए जाएंगे, यानी हुकूमत अमीर और गरीब को अब एक ही नज़र से देखेगी, लेकिन रिलीफ की कोई राह निकली भी तो वो अब गरीब की तरफ नहीं, अशराफिया की तरफ ही जाएगी। गैस पर सब्सिडी खत्म करके सिर्फ कम आमदनी वाले घरानों को बराह रास्त माली मदद दी जाएगी, जिसके लिए बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का डाटा इस्तेमाल किया जाएगा। सवाल यह है कि 88% अपर मिडिल क्लास, जिसमें बड़ी तादाद तनख्वाहदार तबके की है, इससे तो जबरदस्ती टैक्स निकलवा लिया जाता है, लेकिन कारोबारी अफराद पर हुकूमत का बस नहीं चलता। यही वजह है कि टैक्स नेट बढ़ाने की बजाय टैक्स रेट बढ़ाकर तनख्वाहदार तबके को मजीद निचोड़ लिया जाता है। आखिर ये खेल कब तक चलेगा? हुकूमत को चाहिए कि सफेद पोश अवाम को छोड़कर अब मराहत याफ्ता तबके का भी रुख करें। अब कुर्बानी आवाम से नहीं, अशराफिया से ली जाए, ताकि आम आदमी को सांस लेने और जीने की जगह मिल सके। मुल्क में महंगाई की वजह क्या हो सकती है? ईरान अमेरिका जंग है या हुकूमत की कुछ नाकाम पॉलिसीज़ हैं? इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत खाकान नजीब साहब। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, मुल्क में जो महंगाई है, बुनियादी वजह आपको ईरान इराक जंग लग रही है, कुछ पॉलिसीज़ लग रही हैं, क्योंकि नताइज तो हर हाल में आवाम ही भुगत रहे हैं। कहा जा रहा है कि 686 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है टैक्स की बद में, और माहिरीन कहते हैं कि इसी वजह से पेट्रोल पर 145 रुपए टैक्स लिया जा रहा है। आप क्या कहेंगे इस पे? So let's try and understand. एक तो बात यह है कि तेल की कीमत $65 से $70 के दरमियान थी प्री वॉर। इस वक्त $107 पर बैरल है ब्रेंट की, अगर हम कीमत लेकर चलें तो ऑब्वियसली कीमत बढ़ी है। पर चूंकि आपने एक लेवी का तायुन 80 रुपए किया हुआ था, 160 वो चूंकि मेंटेन की गई है, प्लस 24 रुपए पेट्रोल पे आपने कस्टम्स ड्यूटी भी है, इंपोर्ट ड्यूटी भी है, 2.5 रुपए कार्बन लेवी भी है, इसी तरह 35 रुपए के करीब डीजल पर ये है। ये सब मिलाकर एक ऑब्वियसली बोझ पड़ता है। मेरा ये ज़रूर ख्याल था कि एक काउंटर सिक्लिकल पॉलिसी के मुताबिक ये जो 160 रुपए दोनों पे एग्री हुआ था, 117 है इस वक्त पेट्रोल पे, 43 रुपए के करीब डीजल पे, इसको संभाला जा सकता था। क्योंकि काउंटर सिक्लिकल पॉलिसी इसलिए की जा सकती थी कि 1468 अरब का टारगेट है
पेट्रोलियम लेवी का, हम ऑलरेडी उसको पूरा करने के लिए मतलब बिल्कुल ऑन ट्रैक थे, सो ये किया जा सकता था। बिल्कुल ठीक बात है, 683 अरब का अगर शॉर्टफॉल हो रहा है और उसकी कुछ मुहर्रिकात हमारी अपनी जिसे कहते हैं टैक्स का निज़ाम है, कुछ ऑब्वियसली वॉर भी है, तो IMF के मिशन के आने की वजह से, जो कि आज बजट का रिव्यू कर रहा है आकर, तो हमने इसको नहीं तब्दील किया। मैं बार बार कहता हूं कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो बड़ा स्पेसिफिक है, बड़ा पेट्रोल डिपेंडेंट है, डीजल डिपेंडेंट है, सारा लॉजिस्टिक कैरी होता है, फ्रेट कैरी होता है यहाँ पे। सो आपको ये देखना है कि किस तरह से शील्ड किया जा सके। अब पाकिस्तान के ये स्पेसिफिक निज़ाम में आप डिस्कस करें फंड के साथ, यार 30 मिलियन के करीब तो मोटर बाइक्स हैं, वो खरीदते हैं इस पे, सो उनसे 140 रुपए पेट्रोल पे टैक्स लेना इस वक्त ठीक है कि नहीं? सो आई थिंक दिस डिस्कशन नीड्स टू बी हैड विद द फंड। आई एम होपिंग कि ये वॉर सबसाइड कर जाए, क्योंकि लंबी हो गई है, इसलिए भी डिस्कशन करने की जरूरत है। स्पाइक्स भी आ रहे हैं, स्पेस पॉलिसी की कम है, जितना अपने आप को प्रिपेयर करके फंड के साथ ये निगोशिएट करेंगे, कुछ खर्चे कम करें इन द शॉर्ट रन, जिसका मतलब PSDP में जरूर आपने 173 अरब के करीब काटा है। प्रोविंसेस को भी कहें कि वो कटौतियां करें, कुछ अपने जो जारी खराजात हैं उसको कम करने की कोशिश करें, ताकि ये बोझ कम से कम पड़े। कुछ नाज़रीन जो सुन रहे हैं उनको चाहिए कि अपना तर्ज ज़िंदगी बदलें, कुछ हुकूमत को चाहिए कि अपना तर्ज ज़िंदगी फौरी भी बदलें और लॉन्गर टर्म रिजर्व का बिल्डअप करना है। तर्ज जिंदगी इन विच सेंस ना, मैंने भी आपसे वो पूछना है कि किस तरीके से कितना को बदल ले, क्योंकि आप कह रहे हैं कि पॉलिसीज़ की भी कुछ फुकदान है, ईरान अमेरिका जंग भी बड़ा मैटर कर रहा है, दूसरा हमारा जो पूरे का पूरा बजट है, हमारी इकॉनमी वो सारी की सारी IMF डिपेंडेंट हुई है। सर मुल्क में 88% अपर मिडिल क्लास है, बड़ी तादाद तनख्वाहदार है, ज़बरदस्ती उनसे टैक्स निकलवा लिया जाता है, लेकिन ये भी तो एक है ना कि कारोबारी अफराद पर हुकूमत का बस नहीं चल रहा। इसकी क्या वजह है? तमाम हुकूमतें इधर आके क्यों बिल्कुल सरेंडर कर जाती हैं? क्यों इस सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को टैक्स नेट में लाने में ये लोग नाकाम है? इसीलिए मैं कहता हूँ कि हम बहुत ज्यादा टैक्स टू GDP रेशियो को वरी करते हैं। मैं हमेशा समझाता हूँ कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स तो है ही नहीं मुल्क में, आपने कभी प्रॉपर नफाज किया नहीं, तो अगर 20% उसको निकाल दे तो पाकिस्तान का तो टैक्स टू GDP ठीक हो जाएगा, खुद ही नंबर ठीक आना शुरू हो जाएगा। तो आपने क्यों एग्रीकल्चर इनकम टैक्स 78 साल से नफाज नहीं किया? तो ये तो हमें और आपको सोचना है ना, इसने IMF ने क्या करना है? अगर आपने रिटेलर और होलसेलर से प्रॉपर टैक्स इनकम टैक्स लेना है, और कई आपने कोशिशें की हैं और कामयाब नहीं होते, तो ये भी हमने सोचना है। अगर कैपिटल गेन्स टैक्स प्रॉपर अगर नहीं लगाना हमने प्रॉपर्टी पे, ये भी हमने सोचना है। फिर मैन्युफैक्चरिंग, पर्सनल इनकम टैक्स, विदहोल्डिंग टैक्सेस, प्रिजम्पटिव टैक्सेस, GST 18% पे रख के तो मुल्क को नहीं चलाया जा सकता, ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। एक्सपेंडिचर का रिफॉर्म, 17 सब्जेक्ट वफाक चलाता है जो उसका काम नहीं है। टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी नहीं देनी चाहिए। पाकिस्तान का जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है वो सूबों का काम है, वो नीचे डिवॉल्व करें। यार ये सारे काम करके आप, पाकिस्तान के मसाइल तो बड़े छोटे हैं, ये 3 से 5 साल में हल कर देंगे आप, बट डीपर काम करेंगे तो हल करेंगे ना इसको। अब उसके लिए यू नीड अ रियली स्ट्रॉन्ग टीम ऑफ इकोनॉमिस्ट जो आकर ये काम करे। कभी ना कभी तो ये काम करना ही करना है, इसमें कोई दो आरा नहीं हो सकती हैं। क्यों? क्योंकि बार बार 24 बार IMF विच इज द डॉक्टर ऑफ द ICU, उसके पास जाना तो ठीक नहीं है। अब IMF के साथ ये मौका है, जो चीजें मैं गुजारिश कर रहा हूँ वो बजट में दिखाई देनी चाहिए। अगर फिर वही हम करेंगे कि एक रिवायती बजट बनाएं और जो टैक्स का निज़ाम है उसको उसी तरह रखें, तो फिर तो बात नहीं बनेगी। बट आई एम श्योर कि अथॉरिटीज बड़ी सेंसिबल हैं, वो जरूर ये गुफ्तगू जो है फंड से करेंगी। थोड़ा सा इसको भी एड्रेस कर दें। ऑलरेडी मशरिक़ वस्ता में कशीदगी है, मईशत पाकिस्तान की क्या दुनिया में कई ममालिक की यरगमाल बनी हुई है। ऐसे में IMF ने 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की सब्सिडी ख़त्म करने का मुतालबा किया है। इसी तरह सर गैस सार्फिन को दी जाने वाली 140 अरब रुपए की क्रॉस सब्सिडी ख़त्म करने का फैसला किया गया है। बताइएगा सर, क्यों IMF आम आदमी को मिलने वाली सब्सिडी ख़त्म करने का मुतालबा कर रहा है? क्या वजूहात हैं इसके पीछे? इसका जवाब ये है कि आपको प्रॉपर डायरेक्ट सब्सिडी के निज़ाम पे जाना है, जिसका मतलब ये है कि जो नेशनल सोशियो इकोनॉमिक रजिस्ट्री है उसके जो डेटा है उसके मुताबिक जो 29% पाकिस्तान में वल्नरेबल या पावर्टी में रह रहे हैं उनको डायरेक्ट टारगेट करना। सो अगर इस सब्सिडी से निकलेंगे और बिजली 200 यूनिट मतलब अगर अभी 10-11 रुपए की और वो 20-25 पे जाती है पर यूनिट, तो फिर उन पे पहुंचना ज़रूरी है। सो टाइम बाय करें और उनको डायरेक्ट सब्सिडी उनके घर देनी है, सोलराइजेशन पे लेके जाएं ताकि उनका बोझ कम हो। ये है पॉलिसी फ्रेमवर्क जो आपको बनाने हैं। ये सब काम भी हमें खुद करना है। मतलब IMF कहीं ना कहीं, मैं तो यही चाहता हूँ कि इनकम सपोर्ट, क्योंकि मैंने टेबल पे मौजूद था जब हमने इनकम सपोर्ट शुरू किया था, तो उस इनकम सपोर्ट में हमने ये कहा था कि हम पाकिस्तान की जो सारा सब्सिडी का निज़ाम है इस तरफ ले जाएंगे।
آج موقع ہے لے جائیں, پر یہ شیئر کس کے ساتھ کرنی ہے پاورٹی؟ آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, یہ سبجیکٹ کس کا ہے؟ یہ تو وفاق کا سبجیکٹ ہی نہیں ہے, یہ سبجیکٹ ہے صوبوں کا. آپ کیوں 700 ارب کی سبسڈی دے رہے ہیں؟ آپ کیوں وہ 17 سبجیکٹ چلا رہے ہیں؟ ایگریکلچر, زکوٰۃ, عشر, کلائمیٹ, انوائرمنٹ, یہ سارے سبجیکٹ نیچے ڈیوالو ہو چکے ہیں. لا جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے وہ یہ بات کہتا ہے. اب ان چیزوں پہ وقت بہت اچھا ہے, میکرو سٹیبلٹی بھی ہے, دنیا میں وقار بھی بلند ہے, 10 مئی کر کے آ رہے ہیں پچھلے سال, اکنامک ڈپلومیسی, فورن ڈپلومیسی اچھی ہے. لیٹس ٹیک دا رائٹ کالز آن دیز تھنگس. اگر فنڈ کے ساتھ بجٹ اس دفعہ اس طرح کا نہیں بنائیں گے تو پھر دوبارہ اسی لو انکم ٹیکس ریٹس کرنے سے ٹیکس زیادہ آئے گا. یو نیڈ ٹو ٹیل دا فنڈ. ہم اس جگہ چلے گئے ہیں کرو پہ جہاں اتنی ہائی ٹیکسیشن ہے کہ فارمل سیکٹر میں آنے کا انسینٹیو ہی ختم ہو گیا ہے. سو یو ہیو ٹو تھنک لائک دس. بہت شکریہ مشرق خاقان. نجیب صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. پاکستان فرنٹ سے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.